बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। विनस स्पोर्ट्स के साथ आपका मेज़बान शहजादा मोइन हाजिर है और T20 वर्ल्ड कप का मेला जारी है, जहां पर पाकिस्तान की नाक़िस कारकर्दगी के बाद पाकिस्तान क्रिकेट टीम वतन वापस पहुंच गई है। और अब साथ साथ क्योंकि अब कैंप है पाकिस्तान शाहीन का भी लग रहा है, तो हम इस हवाले से भी अपने शो के अंदर बात करेंगे, क्योंकि इस कैंप के लिए जो खिलाड़ियों का इंतखाब किया गया है वो नौजवान खिलाड़ी इस कैंप का हिस्सा होंगे जो पाकिस्तान शाहीन की नुमाइंदगी करेंगे। और साथ साथ एक दफ़ा फिर पाकिस्तान के साबका कप्तान सरफराज अहमद को मदऊ कर लिया गया है इस कैंप के लिए। फिर शाहनवाज धानी है, जाहिद महमूद है और सबसे बढ़कर नज़रअंदाज किए जाने वाले उस्मान कादिर भी इस कैंप का हिस्सा बन गए हैं। और दीगर खिलाड़ियों को जो उम्दा परफॉर्मेंस डोमेस्टिक क्रिकेट में दे रहे थे उन्हें भी इस कैंप का हिस्सा बनाया गया है। दूसरी तरफ है T20 वर्ल्ड कप का मेला जारी है और उसमें हम देख रहे हैं कि ऑस्ट्रेलिया की टीम अच्छी कारकर्दगी दिखा रही है, साथ साथ जनूबी अफ्रीका की टीम, वेस्ट इंडीज की टीम अच्छा परफॉर्म कर रही है, इंग्लैंड की टीम अच्छा परफॉर्म कर रही है। आया फाइनल फोर के लिए कौन सी चार टीमें मुंतखब होती हुए दिखाई देंगी, ये फैसला आने वाला वक्त ही दिखाई देगा। पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने तो मायूस किया, लेकिन पाकिस्तान के सब्ज लाली परचम को, पाकिस्तान के मुल्क के अंदर पाकिस्तान के सब्ज लाली परचम को रोशन किया अली इलियास ने। अली इलियास जो एशियन साइकिलिंग रोड चैंपियनशिप हुई थी, जहां पर 27 ममालिक के जो ममालिक हिस्सा ले रहे थे, उसमें उन्होंने जो है डबल गोल्ड मेडल हासिल किया। तो आज हमारे शो के अंदर अली इलियास भी मौजूद है। अली इलियास, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और सबसे बढ़कर के पाकिस्तान के लिए एक टाइटल आपने हासिल किया जो दुनिया भर में पाकिस्तान की पहचान बना। आपसे मजीद भी बात करेंगे। उसके साथ साथ हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आरिफ वहीद खान साहब है जो स्पोर्ट्स एनालिस्ट है, वो हमारे साथ यहाँ पर तशरीफ रखते हैं। साथ साथ इकबाल मेमन साहब हमारे साथ मौजूद है, हमेशा की तरह हमारे शो में मौजूद होते थे। इकबाल मेमन साहब भी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप भी स्पोर्ट्स पर काफ़ी अच्छा तज्जिया करते हैं। लेकिन सबसे पहले चलते हैं अली इलियास के पास है, क्योंकि पाकिस्तानी कौम बड़ी मायूस हुई है पाकिस्तान क्रिकेट टीम की कारकर्दगी से। लेकिन अली इलियास ने जो है एशियन साइकिलिंग रोड चैंपियनशिप में डबल गोल्ड मेडल हासिल कर पाकिस्तान के सब्ज लाली परचम को जो रोशन किया है, उस रोशन की जो रोशनी है वो पूरे पाकिस्तान के अंदर फैलती दिखाई दी है। शायकीन सिर्फ क्रिकेट पे, इनका कहना है कि क्रिकेट पे तवज्जो ना दें, दीगर खेलों को भी तवज्जो देने की ज़रूरत है। और अली इलियास ने वो कारनामा अंजाम दे दिया जो पाकिस्तान के लिए एक ख्वाब होता है किसी भी प्लेयर्स के हवाले। तो अली इलियास हमारे साथ मौजूद है। अली, सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारक हो आपको, और साथ साथ क्यों पाकिस्तान के लिए एक नहीं, आपने 2 गोल्ड मेडल हासिल किए एक इवेंट के अंदर। यकीनन विनस टीम की जानिब से भी आपको बहुत बहुत मुबारक हो। अली, क्या कहेंगे, किस तरह आपने इससे इवेंट के लिए तैयारियां की थी? जी, मेरा सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बहुत शुक्रिया फॉर हैविंग मी ऑन बोर्ड। मेरी आवाज़ पूरे पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर पहुंचाने के लिए मैं बेहद खुश हूं इस मेडल पे और पाकिस्तान की इस कारकर्दगी पे। इसकी तैयारी का सफ़र आप समझ लें कि 8 साल पहले से मैंने साइकिलिंग शुरू की, और इन पिछले 8 साल में मैं 1,10,000 किलोमीटर से ज़्यादा चला चुका हूँ। और इस साल जो है मैं 8,500-9,000 किलोमीटर 5, साढ़े 5-6 महीने में तय कर चुका हूँ। ये ट्रेनिंग बहुत सख्त होती है, आपको रोज़ाना की बेसिस पे ट्रेनिंग करनी पड़ती है। मेरी डेली ट्रेनिंग स्केड्यूल में 100 किलोमीटर में साइकिल मुझे चलानी पड़ती है, और हर वीकेंड पे 150-200 किलोमीटर की एक राइड मुझे करनी होती है, और रोज़ 100 किलोमीटर। इसमें डिफरेंट इंटेंसिटी पे ट्रेनिंग होती है। आपको अपनी डाइट का बहुत ख्याल रखना पड़ता है, आपको अपनी स्लीप का बहुत ख्याल रखना पड़ता है, आपको अपने वज़न का बहुत ख्याल रखना पड़ता है। तो इट्स अ लाइफस्टाइल। पूरी आपको अपने एक एक चीज़ दैट यू पुट इन योर माउथ यू हैव टू वॉच। आपको बहुत स्पेसिफिक किस्म की डाइट लेनी होती है, और आप फाइबरस फूड को अवॉइड करना होता है। तो एक सफ़र है, एक सैक्रिफाइस है मेरी फैमिली का, मेरे सपोर्ट, मेरी टीम का, बहुत सारे लोगों का जो इस पूरी तैयारी के अंदर इसमें उनका हिस्सा डला हुआ है। और फिर जब मेडल मिला तो फिर ये पाकिस्तान का मेडल है, ये सब का मेडल है। चले, पाकिस्तान का मेडल है, पाकिस्तान के सब्ज लाली परचम को अपने दुनिया भर में रोशन किया है। और हम दुआ करते हैं कि आइंदा भी, क्योंकि वर्ल्ड लेवल पर भी आप जब जाएं तो वहाँ पर भी पाकिस्तान के लिए सब्ज लाली परचम को रोशन करते हुए दिखाई दें। वर्ल्ड लेवल पर भी आप गए, क्या वहाँ पर आप समझते हैं कि पाकिस्तान का लेवल इस ऊपर आ गया है कि वर्ल्ड लेवल पर भी अगर इनफरादी कारकर्दगी पर अगर पहुँचाया जाए पाकिस्तानी की खिलाड़ियों को, तो वो भी कारकर्दगी
کارکردگی سے پاکستان کے لیے ٹائٹل جیت سکتے ہیں؟ جی بالکل جیت سکتے ہیں، لیکن انٹرنیشنل سطح پر کمپیٹ کرنا اٹ از یو ہیو ٹو بی ویری سیریس، اور وہ ایک پروفیشنل ایتھلیٹس کا ڈومین ہے. اس کے لیے رائڈرز کے پاس، ینگسٹرز کے پاس، ٹیلنٹڈ انڈیویجولز کے پاس سپورٹ سسٹم ہونا چاہیے. جس طرح ایک باغ کو نکھارنے کے لیے آپ کو ایک اچھے مالی کی اور پانی کی اور بہت ساری چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، اسی طرح پاکستان میں بہت ٹیلنٹ ہے. میں اس بات کا قائل ہوں کہ مجھ سے زیادہ ٹیلنٹڈ، مجھ سے زیادہ محنتی سائیکلسٹ پاکستان میں آج بھی موجود ہیں، لیکن ان کو نکھارنے کے لیے جو ریسورسز، جو ایکوپمنٹ، جو سائنس بیسڈ ٹریننگ ہے، اس کی بہت کمی ہے. چلیں اس کی بہت کمی ہے. عارف وحید خان صاحب، ہم مزید بھی آپ سے بات کریں. عارف وحید خان صاحب موجود ہیں. عارف صاحب، پاکستان کی کرکٹ ٹیم کی کارکردگی کے حوالے سے تھوڑی سی بات کر لیں. کیا آپ سمجھ رہے ہیں اب تبدیلیاں متوقع ہے، کیونکہ بنگلہ دیش کے خلاف ہم نے سیریز کھیل لی ہیں اور پاکستان شاہین کا بھی کیمپ لگ گیا اور اس کیمپ میں اچھا خاصے نوجوان کھلاڑیوں کو مدعو کیا جا رہا ہے. آپ سمجھیں اس میں پھر سرفراز احمد کو بھی مدعو کر دیا، اور سب سے انوکھی چیز یہ نظر آئی کہ نظر انداز کیے جانے والے عثمان قادر ایک دفعہ پھر ٹیم کا حصہ بنتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اس کیمپ کا. بہت شکریہ شہزادہ معین صاحب آپ کا اور ونیس ٹی وی کا. سب سے پہلے تو میں بہت زیادہ مبارکباد دوں گا علی الیاس صاحب کو، جنہوں نے پورے قوم کا جو ہے جس طرح پرچم بلند کیا ہے، اس پرچم کے مکینوں کو، رہنے والے کو جو جتنی خوشیاں انہوں نے اس ٹائم پہ دی ہیں، جب اس وقت ہمیں یقیناً خوشیوں کی ضرورت تھی. جو ہمارے کرکٹ کے حالات رہے ہیں، ہماری کرکٹ کی پرفارمنس رہی ہے، چونکہ کرکٹ ایک پیشن ہے اور ہماری جو شائقین ہیں بہت زیادہ ایموشنلی اس میں اندر انوالو ہوتے ہیں، اور انوالو ہونے کی وجہ سے ہی زیادہ تکلیف ہوتی ہے. ورنہ کارکردگی تو ہم پہلے بھی دیتے رہے ہیں ساری چیزیں. تو یقیناً علی الیاس صاحب نے جو خوشیاں دی ہیں اس کے لیے ان کی محنت. عید کے موقع پہ انہوں نے یہ خوشیاں دی ہیں. بالکل عید کے موقع جس طرح انہوں نے ڈبل ہیڈر انہوں نے میڈل جیتا ہے، تو ڈبل ہیڈر خوشی بھی ہو گئی. ایک طرف عید کی خوشی ہے اور ایک طرف یہ جو ہے میڈل دیا. اور عید بھی جو ہماری قربانی کی تھی، میں نے کہا نا کہ سیکریفائس کرنے کی عید تھی. تو جس طرح میں ان کو دیکھتا ہوں، چونکہ یہ ایس ایس جی سی کا ایک بہت اہم پارٹ ہے ہمارے ڈپارٹمنٹ کا، اور میں بھی ایس ایس جی سی کا اسپورٹس ایڈمن ہوں. میں پچھلے ایک سال سے میں دیکھ رہا ہوں کوئی تقریباً 14-15 ہزار کلومیٹر میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ایک سال کے اندر جو ٹریننگ کی ہوگی وہاں پر، اور جس ڈیووشن کے ساتھ، جس ڈسپلن کے ساتھ، جس کریکٹر کے ساتھ یہ لے کے چلتے ہیں. اور یقیناً ان کی ایک پوری ٹیم ہے جس کے اندر آپ دیکھیں گے آصف علی انصاری صاحب جو ہیں اسپورٹس سیکرٹری ہیں سویگس کے، ان کا بھی بڑا رول رہا ہے. پھر وہ ہمارے کوچ جو ہیں سویگس کے سردار نزاکت علی، اور پھر علی بھائی کی جو پوری ٹیم ہے، ایک ان کا جو پورا ایک نیٹ ورک ہے جس طریقے سے یہ مسلسل ٹریننگ کر رہے ہیں، اور ان کا پورا ایک گول سیٹ ہوتا ہے. چونکہ میں ساری چیزیں دیکھ رہا ہوتا ہوں، تو جس طریقے سے انہوں نے گول سیٹ کیے ہوئے کہ اس سال ہم نے ایشین چیمپئن شپ کو اور نیشنل چیمپئن شپ بھی جب ہوتی ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا سویگس کے سائیکلسٹ سب جگہ چھائے ہوئے ہوتے ہیں. تو ان کو سب سے زیادہ جو لیڈ کر رہے ہوتے ہیں علی الیاس صاحب ہی کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں، اور یہ آپ کا بہت شکریہ کہ جس طرح آپ کرکٹ کو ہم بہت زیادہ فوکس کرتے ہیں میڈیا کے اوپر، اور ہم بہت زیادہ اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے کرکٹ بہت اوپر چلی آتی ہے اور اس کے نیچے ہمارے سارے گیم دب جاتے ہیں. جس طریقے سے انہوں نے میڈلز لیے، اس طریقے سے بہت سارے گیمز ایسے ہیں. یہ ہمارے ہیرو ہیں عارف وحید صاحب، یہ ہمارے ہیرو ہیں. انہوں نے پاکستان کے لیے ٹائٹل جیتا ہے، یقیناً اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہے علی کو بھی. اور دیگر جو کھیل کی آپ بات کر رہے ہیں، یقیناً گورنمنٹ کو بھی اب چاہیے کہ دیگر کھیلوں کو بھی سپورٹ کرے، کیونکہ بہت سے معاملات ایسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جہاں پر سپورٹ حاصل نہیں ہوتی ہے. انفرادی بیس پر جو ہے کھلاڑی ملک سے باہر جاتے ہیں، اور وہ انفرادی کارکردگی پر جو ہے ہم دیکھتے ہیں ٹائٹل بھی حاصل کر لیتے ہیں. دیکھیں بالکل یہ ہمارا جو ہے پرائڈ آف پاکستان ہے، اور پرائڈ آف پاکستان جو بھی کھلاڑی ہو، جو بھی جس بھی شعبے میں ہو، چاہے وہ ایجوکیشنل ہو یا اسپورٹس کے لیول میں، یا جس بھی کسی بھی لیول پہ ہو، جو پرائڈ آف پرفارمنس ہے، ان کو تو ہم ہمارے یقیناً ہمارے ہیروز ہیں، ان کو اپریشیٹ کرنا، ان کو ہائی لائٹ کرنا، یہ ہمارا پروفیشنل فرض بنتا ہے ایسے. تو یہ جس طریقے سے انہوں نے یہاں ساری چیزیں کی، اور انہوں نے ایک مثال دی کہ جس طرح باغ ہوتا ہے اس کے اندر ایک مالی چاہیے ہوتا ہے، اچھے انسٹرومنٹ چاہیے، تب ان ساری چیزوں کرنے کے لیے مالی اور ساری چیزیں کرنے کے اس کے پیچھے ایک فائنینس چاہیے ہوتا ہے. فائنینشلی جتنی زیادہ انوالومنٹ ہوگی تو میں بہت زیادہ اپریشیٹ کرتا ہوں کہ جس طریقے سے یہ سیلف فائنینس کے اوپر ظاہر جا کے اتنی محنت کرتے ہیں. گورنمنٹ کی جو ہے اتنی زیادہ ہمیں سپورٹ نہیں ہے، کیونکہ ڈپارٹمنٹلی کرکٹ کا بھی آپ نے حال یوں دیکھا کہ بہت سارے ڈپارٹمنٹ بند ہو گئے کافی، اور یہ ایڈہاکزم کے کبھی ہمارا ڈپارٹمنٹ رکتا ہے کبھی چلتا ہے، جس کی وجہ سے ایک تسلسل نہیں ہے اسپورٹس کے اندر. جب تسلسل ہوگا، جب 2-3 سال ہم محنت کریں گے تو اس کا نتائج 2-4-5 سال بعد آئیں گے. اسپورٹس کا یہی ہے کہ جب آپ 2 سال محنت کرتے ہیں، 3 سال، تو اس کے نتائج 4-5 سال کے بعد آتے ہیں.
تو جو ہمیں دکھ نہیں رہا تو اسپورٹس کا حال ہمیں اس وجہ سے زیادہ برا لگتا ہے. چلیں اسپورٹس کے حالات پہ مزید اور بھی بات ہوگی ساتھ ساتھ ہے، کیونکہ ہم نے سائیکلنگ پر زیادہ کام آج شروع کر دیا ہے تو اسی کو کنٹینیو کرتے ہیں اور اقبال میمن صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں سائیکل کے حوالے سے. اقبال صاحب ہے، کیونکہ ماضی میں آپ بھی بڑے اچھے اسکواش کے پلیئر رہے ہیں، پاکستان بڑے ٹائٹل اسکواش میں بھی حاصل کرتا رہا ہے. علی کے لیے کیا کہیں گے جس طرح انہوں نے محنت کی پاکستان کے لیے ٹائٹل جیتا؟ دیکھیں پہلے تو ان کو بہت بہت مبارک، ٹھیک ہے نا، ہیڈس آف ہم ٹو ریئلی ایگزیکیوٹ واٹ ایور ہی پلانڈ. اور دوسری بات یہ ہے کہ شہزادہ جو ہے ایک بہت بڑی چیز یہ ہوتی ہے کہ ان پاکستان اور اسپیشلی جس طرح ہمارے کولیگ نے یہ بات کہی کہ کرکٹ کو ہم زیادہ سپورٹ کرتے ہیں، تو آئسولیشن میں اگر کوئی بندہ کسی بھی مختلف ڈفرینٹ سپورٹس میں آگے بڑھتا ہے تو اگینسٹ آل آڈز، ہر چیز کے مخالف وہ کام کر رہا ہوتا ہے. تو اگر دنیا میں کوئی ایسے کھلاڑی ہیں جو سوئٹزرلینڈ میں ہیں یا جرمنی میں ہیں تو ان کے پاس سب ریسورسز ہیں. اور جس طرح انہوں نے بیان کیا کہ ریسورسز کی بات کی تو اس میں صرف فائنانس نہیں آتا، ٹائم ہے، آپ کا سائنٹیفک میتھڈز ہیں، آپ کے پلاننگ ہے، آپ کی پیچھے جو پوری ٹیم ہوتی ہے وہ ہے. تو وہ ساری یہ تقریباً خود ہی کر رہے ہیں. کچھ لوگ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، کچھ مورال بوسٹرز بھی ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ایفرٹ کو دیکھتے ہوئے یہ ان سب لوگوں سے اوپر ہیں دنیا میں جو مطلب جو بھی ڈپریویشن میں کنٹریز ہیں، جس طرح پاکستان ہے اسپورٹس کے حوالے سے، یا بنگلہ دیش ہے یا نیپال ہے. ان کے جب کھلاڑی نکلتے ہیں تو وہ زیادہ شائن کرتے ہیں اور ہماری امید ان کے اوپر بھرپور ہے کہ جس طرح کے ماضی میں اسکواش میں ہمارے پاس جہانگیر تھے، جہانشیر تھے، جہانگیر کے والد صاحب تھے اور جن کا گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں نام ہے. سنوکر میں محمد یوسف تھے جنہوں نے امیچور چیمپئن شپ ساؤتھ افریقہ میں جیتی. تو یہ بہت بڑا کام ہے. یہ مطلب یہ نیشنل لیول پہ نہیں ہے، یہ ورلڈ لیول کے چیمپئن ہے اس وقت، اور ہم ان سے امید کرتے ہیں کہ یہ آگے اور بھی جو ہے پاکستان کا نام روشن کریں گے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک ریسورسز کچھ تو آلریڈی دیے ہوئے ہیں. کنٹری میں نہیں ہے فیسلٹیز، لیکن یہ کہ اپنا یہ ایفرٹ کر رہے ہیں. ان کا پیشن جو ہے وہ بتاتا ہے کہ یہ بہت اوپر جائیں گے اور بہت جو ہے چیمپئن شپس جیتیں گے، اور یہ پاکستان کے لیے بڑی زبردست جو ہے چیز ہے. اور آپ کو بھی بہت مبارک ہو شہزادہ کہ آپ نے ان کو بلایا، اور ہمارے لیے کم از کم ایک خون میں بڑھاوا آیا ہے کہ ہمارے کرکٹ میں تو ناکامی ہوئی لیکن کسی اسپورٹس میں اس وقت خوشیاں دی ہیں علی الیاس نے جب پاکستان کرکٹ ٹیم نے جو قوم کو مایوس کیا ہوا تھا اپنی ناقص کارکردگی سے. علی سب سے پہلے تو یہ مجھے بتاؤ کہ سائیکلنگ کا شوق کس طرح ہوا، کیونکہ میرے پاس جو خبریں ہیں آپ باقاعدہ طور پر بیڈمنٹن کے ایک اچھے پلیئر رہے ہو، تو شوق کیسے پیدا ہو گیا یہ سائیکلنگ کا؟ جی میں تو بڑا فزیکلی بچپن سے ہی ایکٹیو رہا ہوں کمپیٹیٹیو سپورٹس میں شوق کی حد تک. پھر میں نے یہ ریئلائز کیا کہ یار شوق تو پورا کر رہے ہیں اور کیوں نہ اس کو ایک ٹریننگ اچھی طریقے سے کی جائے، اچھے کوئی کسی کوچ کے ساتھ کیا جائے، محنت کی جائے اور اس پہ تھوڑا بہتر ہوا جائے. تو اس طریقے سے کرتے کرتے میری کافی ایکسرسائز ہو رہی تھی، بٹ مائی وائف واز آلسو لائک شی واز ناٹ ایبل ٹو ایکسرسائز اینڈ شی وانٹیڈ ٹو سائیکل. تو میں نے کہا کہ اب حالات کراچی کے اس وقت حالات اتنے اچھے نہیں تھے. میں نے کہا اکیلے تو آپ نہیں جائیں، میں آپ کے ساتھ چلوں گا. تو ان کے لیے میں نے ایک سائیکل خریدی اور اس کے چکر میں اپنے لیے بھی ایک سائیکل خرید لی. تو جب دو پہیے جو ہوتے ہیں وہ کارآمد ہوتے ہیں. جی ایسے ہی ہے، اور پھر گاڑی چل پڑتی ہے. اور جب یہ اس نیت سے سائیکل لی اور ان کو پھر رات کو جب میری اپنی ایکسرسائز ہو جاتی تھی ڈنر کے بعد، ہم 10 سوا 10 بجے ہم دونوں نکل جاتے تھے سائیکل پہ. ان کی ایکسرسائز ہوتی تھی اور اٹ واز گڈ فار ہر کہ ہم روڈ پہ جا رہے ہیں اور میں ان کے ساتھ ہوتا تھا. تو میری نیت سائیکلنگ میں جو میری تھی وہ اپنی بیگم کی کو ایکسرسائز کرانے کے لیے میں نے یہ اس میں آیا. اور بس پھر شاید اس نیت اچھی تھی تو اور بیگم نے ایکسرسائز آپ کی کرا دی. ہاں جی، وہ انہوں نے تو سائیکل اب چلانا کم کر دیا، لیکن میں بس ادھر انہوں نے کہہ دیا کہ اب آپ تو ٹائٹل جیت رہے ہیں، اب آپ پہچان بن چکے ہیں پاکستان کی، تو شاید ہے بہت زیادہ مداح آپ کی طرف زیادہ آتے ہوئے دکھائی دیں. تو شاید اس بیس پہ جو انہوں نے کنارہ کشی اختیار کر لی تھوڑی سی. نہیں، وہ تھوڑا رننگ کی طرف ذرا زیادہ بھی آج کل راغب ہو گئی ہیں. اور ویسے میری اچھا علی یہ
یہ بھی بتا کیونکہ پاکستان کے اندر سائیکلنگ کی آپ نے بات کی کہ جس طرح وائف کے ساتھ آپ جا رہے ہوتے تھے اور شوق وہاں سے پیدا ہوا، ٹریک کے حوالے سے تھوڑا سا ہمیں بتاؤ کہ اس وقت پاکستان کے اندر کوئی ٹریک نہیں ہے سوائے ایک دو ٹریک کے علاوہ، اور کیونکہ آپ کراچی میں رہتے ہو، کراچی میں آپ کے پاس اگر ہم دیکھیں تو بہت سے جو کھلاڑی ہیں وہ زیادہ تر سی بی او پر جو ہے ٹریننگ کر رہے ہوتے ہیں، تو کوئی ٹریک اگر کراچی میں کوئی جگہ ایسی ہے جہاں پر ٹریک تعمیر ہو سکتا ہو؟ جی کراچی میں اگر انیشیٹو ہو، ول ہو، ڈٹرمنیشن ہو تو گورنمنٹ کے لیے کیا پاسبل نہیں ہے. ہمارے اداروں کے لیے، ہمارے حلقہ احباب کے لیے اف دیر از پولیٹیکل ول کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. لینڈ نکالنا اور کنسٹرکشن تو از ناٹ اے پرابلم. ہمارے پاس بدقسمتی سے پاکستان میں صرف ایک ہی ویلوڈروم ہے جو کہ صرف لاہور میں ہے، اور اس کی حالت بھی آپ دیکھیں گے تو وہاں کوئی کسی قسم کا بھی انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا کمپٹیشن نہیں ہو سکتا. سیف گیمز پاکستان منعقد کرے گا اگلے سال، اور میں نہیں سمجھتا کہ وہ جو ہمارا جو ٹریک ہے وہ اس کا بالکل بھی طرح نہیں ہے کہ اس پہ جو ہے. اور آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارا پڑوس ملک جو ہے اس نے 3 سال پہلے ورلڈ جونیئر چیمپئن ٹریک میں پروڈیوس کر لیا ہے. دے ہیو a gold medal at the world stage because of the resources all that they put in, and ان کا ایک اسٹیٹ سائیکلنگ پروجیکٹ ہے جس کی بہت ہیوی گرانٹ ہے. اور جو انٹرنیشنل سائیکلنگ باڈی ہے، جس طرح کرکٹ میں ICC ہے، اس طرح انٹرنیشنل باڈی از UCI. وہاں UCI سائیکلنگ سینٹر بھی دہلی میں انہوں نے بنا دیا ہے. اور اس کے علاوہ ایشین سائیکلنگ کنفیڈریشن، یعنی کہ ایشیا کے جو یونین آف سائیکلنگ نیشنز ہے، ان کے جنرل سیکرٹری بھی ہمارے پڑوسی جو ملک ہے اس کے سائیکلنگ فیڈریشن کے پریزیڈنٹ ہیں، جو ACC کے جنرل سیکرٹری ہیں. اور لیکن اللہ کا فضل یہ ہے کہ اس سال کی جب رینکنگ آئی ہے چیمپئن شپ کے بعد، تو پاکستان اپنے ان میڈلز کی بنا پر 8ویں پوزیشن پہ تھا، اور ہمارے پڑوس کے جو ممالک تھے وہ 18 اور اس سے نیچے کی پوزیشن پہ تھے. تو مجھے یہ ہوتا ہے کہ اگر میں تھوڑی فیڈریشن کی مدد سے، اپنی مدد سے، اپنے ادارے کی تھوڑی بہت مدد سے، یہ ایک فرد کے بیسس پہ اگر یہ اس طریقے سے ہو سکتا ہے، تو اگر ہمارے جو سپورٹس اتھارٹیز ہیں، ہماری جو منسٹریز ہیں، ہمارے جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، وہ آج فیصلہ کر لیں کہ یار ڈائیورسٹی آف سپورٹ پہ بلیو کرنا ہے، اور جس طریقے سے آپ کا چینل اور دیگر چینل الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا اس کو ہائی لائٹ کر رہا ہے، تو یہ کیوں نہیں اس کے پیچھے ہمارا ایک عزم ہو سکتا ہے کہ یار تھوڑا سا ہم اس کی طرف توجہ دیں. اور میں یہ بتا سکتا ہوں سب کو، مجھے اور کوئی شرم نہیں ہے بتانے میں، کہ مجھ سے زیادہ ٹیلنٹڈ سائیکلسٹ آج بھی پاکستان کے ایک شہر میں نہیں، مختلف شہروں میں موجود ہیں. صرف تراشنے کی ضرورت ہے. آپ کہہ رہے ہیں ٹریک اگر ہو جائے تو پاکستان کے لیے بہت سی ایسے پلیئرز نکل کر آ جائیں گے. آج آپ نے جیتا ہے، کل دوسرا پاکستان کے لیے میڈل حاصل کر سکتا ہے. صرف ٹریک اچھے ہوں اور سپورٹ کی ضرورت. جی اگر آپ پاکستان کی سپورٹ کی ہسٹری دیکھیں، کوئی ایک اپنے ٹیلنٹ پہ، اپنے کسی گڈ فارچون پہ، اپنی محنت پہ، اپنے سسٹم کے ساتھ آتا ہے، پرفارم کرتا ہے، چاہے وہ جیولن آپ لے لیں، چاہے اسکواش لے لیں، اور پھر جب وہ ریٹائر ہوتے ہیں اس کے بعد پھر اندھیرا ہو جاتا ہے. تو ہمارے سسٹم کے نہ ہونے کی وجہ سے ایک سلسلہ، ایک سسٹینیبل پرفارمنس یا ریزلٹس نہیں ہوتے. عارف صاحب، سسٹم کی بات ہو رہی ہے، ہم صرف سسٹم پہ کیوں ہی انحصار کر رہے ہوتے ہیں؟ اگر ہمارا سسٹم اچھا ہو جائے تو ہم تو ہر چیز اچھا کر لیں. اور خاص کر اگر اسپورٹس کی بات ہوتی ہے تو صرف ہم دیکھتے ہیں کہ اسپورٹس پہ سسٹم خراب نظر آتا ہے، باقی سارے سسٹم صحیح چل رہے ہوتے ہیں پاکستان میں. دیکھیں بہت سارے سسٹم پاکستان میں جس طرح چل رہے ہیں تو بہت سارے سسٹم صحیح نہیں چل رہے، جس کے ساتھ ساتھ یہ اسپورٹس کا سسٹم بھی صحیح نہیں چل رہا. میں پورے سال ایک ہی بات کرتا ہوں کہ اسپورٹس کے اندر سسٹم کا ہونا بہت ضروری ہے. ہمارے جتنے بھی ٹیلنٹڈ کھلاڑی ہوتے ہیں، علی الیاس صاحب اور دوسرے بھی جیولن تھرو میں، یہ سارے اپنے نیچرل ٹیلنٹ پہ آتے ہیں، اپنی سیلف محنت سے آتے ہیں، سیلف بلیف پہ آتے ہیں سارا. اگر ہمارا سسٹم اچھا صحیح ہو جائے، ہمارا سسٹم آٹو پہ ہو جائے، تو علی الیاس صاحب سے 10 سائیکلسٹ ہمارے پاس اس کے پیچھے ہونی چاہیے. ہمارے پاس بابر اعظم جیسے 5 اس کے بیک اپ میں ہونے چاہیے. ہمارے پاس شاہین آفریدی جو ہے اس جیسے ہمارے پاس 3-4 بولر ہونے چاہیے. تو ہمارے پاس چونکہ سسٹم نہیں ہے تو اس لیے ہمارے پاس پیچھے بیک اپ نہیں ہے. اب یہ ہماری خوش قسمت ہے چونکہ یہ ایک زرخیز زمین ہے اور را میٹیریل یہاں سے بہت زیادہ ایکسپوز ہوتا ہے. یہاں کے کھلاڑی بہت ہارڈ ورکر ہیں اور اتنا پیشنیٹ ہیں کہ آپ نے دیکھا کہ جس طریقے سے کھلاڑی اوپر آتے ہیں. تو علی الیاس صاحب تو اس کی ایک زندہ مثال ہیں. مگر سسٹم جب تک صحیح نہیں ہوگا کسی بھی ملک کا اسپورٹس باہر جو ہے، ہم نے دنیا میں دیکھا ہے کہ بہت زیادہ اتنے ٹیلنٹڈ نہیں ہوتی، مگر ان کا سسٹم اتنا اچھا ہے، ان کا انفراسٹرکچر اتنا اچھا ہے. اسپورٹس کے لیے سب سے بہتر اگر اس کی فاؤنڈیشن ہے اسپورٹس کی تو ان کا انفراسٹرکچر ہے. جب آپ کا انفراسٹرکچر اسپورٹس کا بہتر ہوگا، جس طرح ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ ان کا انفراسٹرکچر اور ہمارے انفراسٹرکچر میں بہت زیادہ
आसमान का डिफरेंस फर्क है हमारे उनके उसमें जो कंपटीशन जो उनके स्पेसिफिकेशन है स्पोर्ट्स स्पेसिफिकेशन हमारी स्पोर्ट्स स्पेसिफिकेशन है उनमें इतना ज़्यादा गैप आ गया है और मजीद ये कि गैप बढ़ता ही चला जा रहा है। तो हम पता नहीं कब जाके उनको जो है कम्पीट करेंगे, उनको जाके कब जाके पकड़ेंगे। और यही हाल अब चूंकि हमारे पास एक क्रिकेट रह के एक गेम रह गया था जिसके अंदर पाकिस्तान सर्वाइव कर रहा था काफ़ी साल से और काफ़ी अच्छी खुशियाँ आती थी दुनिया के अंदर, जिस तरह हमारा हॉकी का हाल हुआ था। वरना एक वक्त था कि हम 6 गेमों के अंदर वर्ल्ड चैंपियनशिप थे एक ही टाइम में, मगर उसके बाद क्या हुआ आहिस्ता आहिस्ता हमारे हाथ से सारे गेम निकलते चले गए। उसके बाद जो है हमारे पास लास्ट जो है हॉकी वो भी हमारे हाथ से निकल गया। अब ये एक सिर्फ क्रिकेट है जिसकी तरफ से अगर हमने तवज्जो नहीं दी, जो हमारे हालात सुनने में आ रहे हैं, हार जीत कोई मसला नहीं है, अगर वर्ल्ड कप जीत कर आ गए या ये हार के आ गए या जो वो भी परफॉर्मेंस रही, क्योंकि ये हमारी रिवायत है। 2003 में हमारी बहुत बड़ी टीम थी जिसके अंदर वक्कार यूनुस, वसीम अकरम, इंजमा, सईद अनवर, मगर हम बुरी तरह वर्ल्ड कप से बाहर हुए। उसके बाद 2007 के अंदर हम आयरलैंड से एक मैच खेले इसी तरह और पहले राउंड से बाहर हो गए, मगर हमने कमबैक किया। 2007 में ही वर्ल्ड कप हुआ T20 का, उसके अंदर हम फाइनल के अंदर पहुंचे और फाइनल जीतते जीतते तकरीबन रह गए। तो इसका मतलब यह है कि इस कौम के अंदर कमबैक करने की गुंजाइश है, बिल्कुल कम बैक करने की गुंजाइश है। इकबाल साहब ये सिस्टम की बात हो रही है, इसी अगर स्पोर्ट्स की सिस्टम की मैं बात करूं, जिस तरह आरिफ साहब भी कह रहे थे हॉकी तबाह हुई, अगर सिस्टम अच्छा होता तो आज हॉकी उस मेयार की होती, क्योंकि कौमी खेल है। स्क्वॉश हम एक वक्त में जिस तरह आरिफ साहब कह रहे थे कि 4 वर्ल्ड चैंपियन थे एक गेम्स के, लेकिन अब शायद वो सब चीज़ ख़त्म हो गया। स्नूकर सिस्टम के बेस पे शायद ख़त्म हो गया, स्क्वॉश है सिस्टम के बेस पे ख़त्म हो गया, और क्रिकेट की बात हो रही है। क्रिकेट का जो हाल है अभी आपके सामने है। आप समझ रहे सिस्टम की बेहतरी खासकर स्पोर्ट्स में बड़े मायने रखती है। देखिए मकसद ये है कि पीपल एट द हेम ऑफ द अफेयर्स किसी भी उसको चला रहे हो, क्रिकेट को चला रहे हो या हॉकी को चला रहे हो, पहली जो क्राइटेरिया होना चाहिए वो होना चाहिए कि उसका रेलेवेंस क्या है स्पोर्ट्स से। अगर वो स्पोर्ट, हम ये कल ही बात कर रहे थे जब जमील साहब भी बैठे हुए थे और जावेद इकबाल साहब भी थे, तो हमने यही कहा कि भाई सर्जरी इनकी स्पोर्ट्समैन की नहीं होनी चाहिए, सर्जरी होनी चाहिए डिपार्टमेंट्स की, ऑर्गेनाइजेशंस की, तभी आपके पास डेवलप होगा। मगर ये कि एक चीज हम कह सकते हैं, अब जिस तरह आप आज इलियास साहब बैठे, तो ये ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है। हमारा जो सिस्टम है ना वो इतना ही वीक है जितना नेपाल और भूटान का, सच्ची बात बता रहा हूँ। लेकिन हमने फिर भी जो है ना हमारे अंदर एक जो है ऐसे खिलाड़ी हैं कि हम जो है कहीं ना कहीं कोनों से जो है खिलाड़ी निकल आते हैं। जिस तरह आप इलियास साहब निकला है अपनी सेल्फ मोटिवेशन पे, अपने सेल्फ पैशन पे। तो हम अगर स्क्वॉश में देखें तो स्क्वॉश में भी हमारे पास एक लेगेसी है, और जब हम उनकी हिस्ट्री में जाते हैं, रिसर्च में जाते हैं, तो वो लोग जो है पहले सिंपल दीवार पे जो है रैकेट लेके और उस पे खेला करते थे। फिर जब उनकी गेम डेवलप हुई तो फिर आगे क्लब्स पे वो खेले। फिर वो जो जहांगीर का ये था कि वो 20 किलोमीटर रनिंग करते थे स्टेमिना डेवलप करने के लिए। और अगर जहांगीर को मतलब जो स्क्वॉश को समझते हैं उनको पता था कि जहांगीर की गेम शुरू में इतनी खूबसूरत गेम नहीं होती थी और जितनी कमर जमान की होती थी, लेकिन वो सिर्फ भरपूर तरीके से स्टेमिना पे जो है वो जीतते थे। इलियास साहब को पता है कि बैडमिंटन में अगर आपके पास स्टेमिना है और गेम आपकी थोड़ी सी मीडियोकर है तब भी आप निकाल सकते हैं, क्योंकि आप रिट्रीव कर रहे होते हैं। तो देखिए ये थे सेल्फ मोटिवेशन पे। मगर ये कि हमारे पास अगर मुल्क में सरबराह भी सेल्फ मोटिवेटेड हो जाए तो फिर वो शायद जो है ऐसे डिसीजन ना करें। ये ना हो कि ऊपर से भी जो है, ऊपर से जो लोग हैं उनका भी डिसीजन ये होता है कि ये मेरी पसंद का है, पिछली हुकूमत में मेरी पसंद का ये बंदा था, अब ये बंदा है, तो ये डिस्ट्रॉय होता है। मैं अभी भी ये कह रहा हूं कि हमारे खिलाड़ियों में कोई खराबी नहीं है। और जिस तरह मैंने आपको कहा कल भी कि बाबर और रिजवान को हम कसूरवार ठहराते हैं या फखर को, उनका मसला ये है कि भाई वो स्ट्राइक रेट कैसे बढ़ाए। उनको पता है कि पीछे कोई खेलने वाला नहीं है, ये स्ट्राइक रेट बढ़ा सकते हैं अपना। 25 करोड़ आवाम में आप समझ रहे हैं कोई प्लेयर्स नहीं है, सिस्टम नहीं है। ये कहें कि सिस्टम नहीं है हमारे पास, कि पीछे प्लेयर्स हमारे पास मौजूद है, सिस्टम से ला रहे नहीं है। अगर सिस्टम से लाए वो प्लेयर तो पाकिस्तान के लिए बेस्ट प्लेयर निकल सकते हैं। एग्जैक्टली। और शहजादा मैंने आपको कहा था कि कल मैंने आपको यही कहा था कि भाई कल परसों की बात है जो हम पिछले प्रोग्रामों में थे, तो हमने ये कहा था कि भाई देखो हम सिर्फ अपने पड़ोसी मुल्क की बात कर लेते हैं, तो स्ट्राइक रेट को देखते नहीं, हम एवरेज पे खुश हो जाते हैं कि यार इसका 40 है, इसका 50 है। भाई 2020 में आपको वो ठीक है, अच्छी चीज है, लेकिन स्ट्राइक रेट चाहिए आपको, ताकि आपके बॉलर्स, हाँ
अभी तक मैं बॉलर्स को देखता हूं कि बॉलर्स बहुत अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं। हमारे पास फील्डर्स जो है वो उनका मसला हो जाता है, लेकिन अगर वो विकेट टू विकेट कराते हैं तो वो अपने बलबूते पे भी विकेट निकाल लेते हैं। बैट्समैन हमारे इतने बुरे नहीं है शहजादा, लेकिन माहौल का है। और दूसरी बात ये कि अभी जो ये चॉप एंड चेंज वाली पॉलिसी है ना, उससे इनसिक्योरिटी क्रिएट होती है, उससे एंजाइटी क्रिएट होती है, वो भी इंसान है। तो जब आप ऐसी कैफियत जो है क्रिएट करेंगे तो ये लोग खेल नहीं सकेंगे। और दूसरी बात ये यूएसए से ठीक है हार गए या इंडिया से हार गए, लेकिन टच एंड गो पे हारे हैं, कोई इतना बुरा नहीं हारे। पिचेस भी उसमें फॉल्टी थी, ये सिचुएशन आ जाती है, लेकिन हमारे पास सिस्टम हो तो जिस तरह इलियास ने कहा सिस्टम हो तो, और ये बहुत बड़ापन है इनका कि ये कह रहे हैं कि मेरे से कई बिल्कुल अच्छे खिलाड़ी प्लेयर्स इस वक्त मौजूद है। इलियास आपकी तरफ आता हूँ, और जिस तरह इस इवेंट के अंदर 27 ममालिक शिरकत कर रहे थे, इसमें आपने डबल जो है गोल्ड मेडल हासिल किया। नाज़रीन ज़रा ये बताएं कि ये डबल गोल्ड मेडल किस कैटेगरीज में हासिल किया, क्योंकि लोगों को एक कन्फ्यूज़न है कि ये 2 गोल्ड मेडल किस तरह जीत गए। जी ये 2 डिफरेंट इवेंट्स थे। एक इवेंट था इंडिविजुअल टाइम ट्रायल, उसमें आप अगेंस्ट द क्लॉक जाते हैं, एक डिस्टेंस आपको पता होता है, रोड उस पर ब्लॉक्ड होती है, उस डिस्टेंस पे जो फास्टेस्ट टाइम करता है वो जीतता है। उसके लिए टाइम ट्रायल स्पेसिफिक बाइक होती है जो आप इस्तेमाल करते हैं, और एक मिनट के फ़र्क से साइकिलिस्ट जाते स्टार्ट लेते हैं। इसमें पहला गोल्ड था जी। जब पहला गोल्ड आ गया तो उसमें टोटल पार्टिसिपेंट्स 88 थे और पाकिस्तान का फास्टेस्ट टाइम था उसमें। तो अगले दिन फिर मुकाबले थे रोड रेस के। रोड रेस में तमाम साइकिलिस्ट एक साथ एक बंच की सूरत में गो होते हैं और एक दूसरे का फॉलो कर सकते हैं, और जो भी सबसे पहले लाइन क्रॉस करता है वो जीत जाता है। तो उसमें जब हम अगले दिन इसके लिए गए, और उससे पहले हम क्रिकेट की एक सैड न्यूज़ पूरे कौम पे सब पे थी, तो मेरे जो कोच हैं उन्होंने कहा कि इसको आसान नहीं लेना, तुम अपने ओन पे हो, और वो जो बाकी तो मुखालिफ हैं वो सारे 3-3 मुल्कों के हर मुल्क के 3-3 राइडर्स उतरे हुए हैं, तो वो टीम वर्क करेंगे। तो तुम्हारे लिए इतना आसान नहीं होगा, थोड़ा होश से रेस करना, बहुत ज़्यादा जोश से शुरू में अग्रेसिव नहीं जाना। और वही हुआ। मैं आपको ये बता दूं कि कज़ाकिस्तान में ये चैम्पियनशिप्स थी 2012 ओलंपिक्स में। कज़ाकिस्तान के पास गोल्ड मेडल है, कज़ाकिस्तान के पास वर्ल्ड चैम्पियंस हैं, कज़ाकिस्तान की टीम टूर डी फ्रांस में स्टेज विनर्स हैं। तो ऐसे मुल्क में जब चैम्पियनशिप्स हों उनको होम एडवांटेज भी होता है। तो हमें इस वजह से लग रहा था कि ये कंपटीशन एक्स्ट्रा स्टिफ होगा, कंपेटिटिव होगा, बिकॉज ऑफ द चैम्पियनशिप्स बीइंग हेल्ड इन कज़ाकिस्तान। और दूसरी चीज़, जब रेस स्टार्ट हो रही थी तो मेरे कंप्यूटर पे साइकिलिंग एक आगे कंप्यूटर लगा होता है जो कि आपको लाइव जी आपको स्पीड, टाइम, आपका दिल की धड़कन, हार्ट रेट वगैरह, टेम्परेचर बता रहा होता है। तो उस पर टेम्परेचर आ रहा था 48.5 डिग्री सेल्सियस। तो उसको मैंने स्क्रीन से हटाया, मैंने कहा इसको नहीं देखना, इसको देख के और गर्मी लगेगी। और तो इतनी हीट थी कि रेस डिस्टेंस जो ओरिजिनली प्लान था, जो कि अनाउंस था, उसको उन्होंने कर्टेल कर दिया, उसको शॉर्टन कर दिया, और उसको कम 61-62 किलोमीटर्स पे उसको रेस को उन्होंने कहा कि हम इख्तिताम करेंगे, बिकॉज इट वाज वेरी वेरी हॉट। और रेस के बीच में इट आल्सो हिट 50 डिग्रीज। हालांकि ठंडा मुल्क है, लेकिन समर्स में इट वाज वेरी वार्म। एक चीज़ मैं थोड़ी सी बात कर रहे थे सर अबाउट इकबाल मेमन साहब जो सिस्टम के हवाले से, उस पर मैं ये कहना चाहूँगा, 2 बातें करूँगा, कोई तनकीद बराए तनकीद नहीं करना चाहता। ये मेडल आपके सामने पड़े हुए, जो तराना बचता है वो सिर्फ गोल्ड का बचता है। झंडे पहले दिन पाकिस्तान का, थाईलैंड का और फिलीपींस का ऊपर गया, तराना पाकिस्तान का बजा। जब तराना बजा तो वो फीलिंग ही अलग होती है। वो मेरा नहीं ख्याल किसी और पाकिस्तानी ने शायद तराने की फीलिंग किसी और मुल्क में एशियन लेवल पे एक्सपीरियंस की होगी। तो मेरे साथ जितने फेडरेशन के भी लोग थे सब थे, वो एक फीलिंग बहुत ही अलग थी, बिल्कुल अलग। और इस टाइम पे वो कौम को खुशखबरी मिली जिसमें हम क्रिकेट से सब लोग एक डिसअपॉइंटमेंट से
دو چار تھے. بہرحال میں پرائم منسٹر صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے ڈپارٹمنٹل سپورٹس کو ریوائیو کیا, اور وہ بہت ایفرٹس کر رہے ہیں ڈپارٹمنٹل سپورٹس کو ریوائیو کرنے پہ. ایڈ ہاکزم جس طرح انہوں نے مینشن کیا تھا ختم کر دیا گیا تھا. ایک متبادل پروگرام یا سسٹم نہیں دیا گیا, اور ایک سسٹم جو 70 سال سے چل رہا تھا اس کو ختم کر دیا گیا. تو اس سے بہت سارے ایتھلیٹ, سارے کھلاڑی جو پروفیشنلی سپورٹس کرنا چاہتے ہیں کنفیوژن کا شکار ہو گئے اور انتہائی مشکلات کا شکار ہو گئے, بیکاز کھیل انٹرنیشنل سٹیج پہ بہت ٹائم مانگتا ہے. دوسری چیز, مجھے ابھی تک کسی بھی حکومتی سطح پہ کسی بھی ادارے سے کسی بھی آفیشل کا مبارکباد تک کا نہ میسج نہ فون آیا ہے. یہ پاکستان کے لیے الامیہ ہے کہ جو پاکستان کے سب ضلع, انہوں نے ایک بیان کیا کہ جب ترانہ بجتا ہے اس کی فیلنگ اور ہوتی ہے. ترانہ صرف ان کے لیے نہیں بج رہا تھا, پوری دنیا کے لیے بج رہا تھا وہ ترانہ, اور وہ ترانہ تھا پاکستان کا قومی ترانہ جو پاکستان کے سب ضلعی پرچم کو دنیا بھر میں علی الیاس لہرا رہے تھے اور پاکستان کے لیے گولڈ میڈل جیت رہے تھے. یقیناً افسوس بھی ہوتا ہے پلیئرز کے لیے کہ جب پاکستان کے لیے وہ ٹائٹل جیت کر آئیں اور انفرادی کارکردگی پر جیت کر آئیں تو یقیناً اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے حکومتی سطح پہ. لیکن بہت سا الامیہ ایسا ہے ہم نے دیکھا ہے حکومت کی جانب سے کہ یہاں پر اپریشیٹ نہیں کیا جاتا ان کھلاڑیوں کو جو اچھی پرفارمنس دے رہے ہوتے ہیں دنیا بھر کے اندر. کرکٹ کی بات ہو رہی تھی اور کرکٹ میں جو کارکردگی پاکستان کی رہی وہ سب کے سامنے ہے, لیکن علی الیاس کو ہمیں نہیں بھولنا چاہیے. انہوں نے اس وقت خوشیاں دی پاکستان کو جس وقت پاکستان کرکٹ ٹیم نے مایوس کیا ہوا تھا. علی, کیونکہ یہ تھے وہ جذبات جو آپ نے بیان کیے, جو اس وقت فیلنگ تھی آپ کی, اس کے لیے جو تیاری ہوتی ہے خاص کر اگر ہم دیکھیں تو کیا ٹائم آپ نے کتنے عرصے سے جو ہے اس کی تیاری کر رہے تھے؟ پھر سردار نزاکت جو آپ کے کوچ ہیں وہ انہوں نے کافی محنت کی آپ کے اوپر. جی, نہ صرف سردار نزاکت نے بلکہ جو ہمارے تمام کوچز ہیں, نجیب بھائی ہمارے کوچ ہیں, اور میرے پچھلے جو کوچز ہیں, پچھلے جو میرے ادارے میں بھی لوگ تھے, ایک جرنی ہوتی ہے, سب کی بہت ساری محنت ہے. میرے ساتھ جو میری ٹیم میٹس ہیں ان کی بڑی میرے ساتھ جو ہے وہ سٹرگل ہے, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ میرے ساتھ جو میرے کوچز ہیں ان کا بہت بڑا رول ہے, ہماری جو مینجمنٹ ہے ان کا بہت بڑا رول ہے, جو ریسورسز جتنی وہ دے سکتے تھے انہوں نے پرووائڈ کی. اور ہمارے یہ جو سپورٹ ہے یہ مین پلس مشین ہے, اس میں آپ کی مشین یعنی سائیکل کا بھی جدید ہونا اور بالکل پراپرلی مینٹین ہونا بہت امپورٹنٹ ہے. ہمارے میری جو مینٹیننس آف دا بائکس ہے وہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے. بڑی سینسیٹیو ہوتی ہیں یہ بائکس, آپ ایک انگلی سے اٹھا سکتے ہیں, اتنی لائٹ ویٹ ہوتی ہیں, تو اتنی فریجائل بھی ہوتی ہیں, تو اگر ذرا سا گر جائیں تو وہ کریک ہو جاتی ہیں اور وہ بالکل ناقص ہو جاتی ہیں. اچھا, کیا اماؤنٹ ہوتی ہے کس کی سائیکل کی؟ جی, میں آپ کو اگر یہ بتاؤں کہ اس وقت اولمپکس ہے ہمارے سر پر پیرس میں اس سال, تو جو برٹش جی بی گریٹ برٹن کی ٹریک ٹیم ہے اس کی جو سائیکلز ریڈی ہوئی ہیں اس اولمپک گولڈ میڈل کی جو وہ تیاری کر رہے ہیں وہ 3 کروڑ روپے کی ایک سائیکل ہے, اور یہ پبلشڈ نمبرز ہیں, یہ کوئی میرے پاس نہیں ہے, یہ انٹرنیٹ پہ کسی کو بھی مل جائیں گے. دیر ویری ایکسپینسو, ویری ایکسپینسو بائکس. جو روڈ بائکس ہیں وہ ڈالر میں آتی ہیں. پاکستان سائیکل کا کوئی بھی پرزہ مینوفیکچر نہیں کرتا, تو اگر آپ کو کوئی بھی پرزہ مینٹیننس کے لیے, ریپلیسمنٹ کے لیے یا پرچیز کے لیے چاہیے, آپ کو اس کو امپورٹ کرنا پڑے گا, پیسے ڈالر میں دینے پڑیں گے. اور ڈالر کی آپ کو پتہ ہے پروان پچھلے 3-4 سال میں, تو کھلاڑیوں کے لیے یہ سپورٹ آؤٹ آف ریچ ہوتے جا رہا ہے. ہمارا ٹیلنٹ جو ہے وہ اچھے ایکوپمنٹ سے محروم ہوتے جا رہا ہے انہی وجوہات کی وجہ سے. تو جو روڈ سائیکل ہوتی ہے وہ 18 لاکھ, 10 لاکھ, 25 لاکھ, 40 لاکھ, 50 لاکھ, 18 سے لے کر تقریباً 50 لاکھ روپے تک کی جو ہے اس کی اماؤنٹ ہوتی ہے سائیکل کی. عارف صاحب, یقیناً جب اتنے اماؤنٹس کی ہوتی ہے اور پلیئرز اپنے جو انفرادی کارکردگی میں دیگر ممالک پہ جاتے ہیں تو یقیناً اسپانسر کو بھی اپنا رول ادا کرنا چاہیے. آپ سمجھ رہے ہیں بہتر یہی ہے کہ بہت سے اسپانسر بھی سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں.
देखिए स्पॉन्सर्स तो किसी भी स्पोर्ट्स के अंदर रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। जब तक आपके स्पॉन्सर्स अच्छे नहीं होंगे, आपका स्पोर्ट्स अच्छा नहीं होगा। फिर उसके साथ जो है हुकूमती सतह पर भी जो जिस तरीके से सपोर्ट की जाती है फाइनेंशियली, जो उनका स्ट्रक्चर जो होता है सारा, वो किसी भी स्पोर्ट, सबसे पहले तो हुकूमती स्ट्रक्चर बहुत ज़रूरी है। फिर उसके बाद जब हुकूमती स्ट्रक्चर अच्छा होता है तो ये जो प्राइवेट जो स्पॉन्सर्स होते हैं इनका भी एतमाद बढ़ता है। फिर वो खुद ब खुद स्पोर्ट्स की तरफ राग़िब होते हैं, और स्पोर्ट्स की तरफ राग़िब होना उनकी ज़रूरत भी है, क्योंकि जितना ज़्यादा उनको जो हाई प्रोफाइल जो है सारी चीज़ें इनको एक्सपोज होती है, उनकी सारी चीज़ें, इनका जो प्रोडक्ट एक्सपोज होती है वो सबसे ज़्यादा स्पोर्ट्स ही की वजह से होती है। तो ये जो है हमारी जो प्रोफेशनलिज्म के अंदर जो है ये, चूँकि हर चीज़ स्पोर्ट्स अब कमर्शलाइज हो गया है, जिस तरह क्रिकेट बहुत ज़्यादा कमर्शलाइज हो गई, क्रिकेट की प्रमोट की वजह भी यही है कि बहुत ज़्यादा कमर्शलिज्म इसके अंदर आ गया, एज ए इंडस्ट्री ये इख्तियार कर गई है क्रिकेट की। इसीलिए क्रिकेट को ही ज़्यादा हम लोग सपोर्ट करते हैं, पूरी दुनिया के अंदर इसी तरीके से होता है। तो इसी के ऑल्टरनेटिव दूसरी चीज़ों को अगर हम सपोर्ट करेंगे, और स्पॉन्सर जिस तरह आपने कहा, आपका भी अगर प्रोग्राम चल रहा है तो ये स्टीलेक्स वाले आपको बहुत ज़्यादा स्पॉन्सर्स कर रहे हैं, और काफ़ी स्पोर्ट्स में मैंने देखा है कि ये स्टीलेक्स कंपनी वाले ज़्यादा आपको सपोर्ट करते हैं। बिल्कुल, स्टीलेक्स की बात हो रही है तो वहाँ पर स्पॉन्सर का बड़ा अहम रोल होता है। स्टीलेक्स की अगर बात हो रही है तो इस वक्त अगर देखें तो पाइप है ये कंपनी, और मजबूती की ज़मानत समझी जाती है पाकिस्तान के अंदर। तकरीबन निफ सदी से ज़ायद का अरसा हो चुका है इस कंपनी को, और वो वीनस स्पोर्ट्स के इस प्रोग्राम को जो है वर्ल्ड कप T20 को बाकायदा तौर पर स्पॉन्सर करी, और साथ साथ ग्लोबल स्पोर्ट्स भी जो है हमारे वीनस स्पोर्ट्स के इस प्रोग्राम को स्पॉन्सर करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यकीनन स्पॉन्सर का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी सतह पे, चाहे वो खिलाड़ियों को स्पॉन्सर कर रहे हों, चाहे वो किसी प्रोग्राम को कर रहे हों, चाहे किसी इवेंट को कर रहे हों। तो इकबाल साहब क्या कहेंगे स्पॉन्सर के हवाले से, कितना इंपॉर्टेंट होता है स्पॉन्सर का किरदार, और जब ऐसे प्लेयर्स पाकिस्तान से निकले तो यकीनन वो प्राइवेट सेक्टर को ज़रूर देखना चाहिए कि जहाँ पर हुकूमती सरपरस्ती इनको नहीं हासिल हो रही है तो इन्हें ज़रूर सपोर्ट करना चाहिए ऐसे प्लेयर्स को। शहजादा, मैं जॉब के अलावा पढ़ाता भी रहा हूँ, MBA की क्लासेस लेता रहा हूँ। हमारे पास एक चैप्टर होता है कॉर्पोरेट सेक्शन में, लियाज साहब को भी पता होगा, कि सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में बहुत सारे काम हो सकते हैं, वेलफेयर भी हो सकता है, लेकिन स्पोर्ट्स को भी जो है ना सपोर्ट होती है। और क्या है कि हमारे पास काफ़ी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, मल्टीनेशनल्स हैं, और कॉर्पोरेट वर्ल्ड है हमारे पास, और उनको, मगर देखें अगेन उसमें भी जो है गवर्नमेंट का किरदार होता है। गवर्नमेंट इंटरवीन करती है और लिएज करती है कंपनियों के बीच में, उनको इन्वॉल्व करती है। अब जिस तरह HPL है, HPL को उन्होंने PSL में इन्वॉल्व किया हुआ, तो इसी तरह जो है दूसरी कंपनी को भी इन्वॉल्व किया जाता है। जब हुकूमत ही सो रही होती है ना, तो फिर वो ये जब प्रॉब्लम्स होते हैं, जब आपके पास स्पोर्ट्स मिनिस्ट्रीज है प्रोविंशियल लेवल पे, फेडरल लेवल पे, तो वो क्या कर रहे हैं भाई, उनका भी तो कोई किरदार है। वो सिर्फ मतलब ये है कि ऑफिस बेयरर्स बन के बैठ जाएंगे तो फिर काम तो नहीं होगा ना। तो देखें, स्पॉन्सर तो डेफिनेटली आपको चाहिए, स्पॉन्सरशिप तो चाहिए ही चाहिए। और देखिए इलियास साहब है, इलियास साहब को अगर अपनी सेल्फ सस्टेन नहीं करते तो शायद इस लेवल पे नहीं पहुंचते। और जिस तरह उन्होंने बार बार इस चीज़ का जिक्र किया, और ये इनका बहुत बड़ा बड़ापन है कि ये कह रहे हैं कि मेरे से बेहतर जो है वो खिलाड़ी है, लेकिन ये उनको स्पॉन्सरशिप नहीं है, उनको दूसरे रिसोर्सेज नहीं है। अच्छा, यहाँ तक कि हमने कोई इंटरनेशनल लेवल का कोई अरीना साइकिलिंग का नहीं बनाया। मतलब ये बदकिस्मती है। मेरे जो है उसमें अजम्पशन में इतना कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी महंगा नहीं होगा, लेकिन ये कि हमारी गवर्नमेंट्स की स्पोर्ट्स में दिलचस्पी नहीं है, इंडिविजुअल्स की हैं जो फिर वो एक टीम की वो जो अख्तियार हो जाती है। लेकिन ये कि जब तक गवर्नमेंट लेवल पे ये सोच नहीं आएगी, जब तक हम कहीं पे भी इम्प्रूव नहीं करेंगे, और ना ही हम सिस्टम्स बना सकेंगे, ना हम कोई पॉलिसी बना सकेंगे। और जो पॉलिसी, अच्छा किस्मत की बात, आज ही मैं पढ़ रहा था अखबार में कि जो है 2019 में कोई पॉलिसी आई थी, फिर उसके बाद जब उनको वो पॉलिसी पसंद नहीं आई तो 2014 की पॉलिसी उठा ली। तो ये जो मसले हैं ना, ये हमने कोई, अच्छा पॉलिसीज जो है वो हमेशा बॉटम बनती हैं, आपको सब स्टेक होल्डर्स को साथ लेना होता है। हमारे पास तो ड्राइंग रूम में बनती है ना पॉलिसी, तो वो इसी वजह से यही हशर होता है जो वर्ल्ड कप में हुआ। बिल्कुल यही हशर होता है जो वर्ल्ड कप में हुआ। अली, थोड़ी सी बात, क्योंकि आप साइकिलिंग में थोड़ा सा देर से आया, लेकिन उससे कबल कौन कौन से गेम खेला करते थे शौक से? जी मैं बैडमिंटन खेलता रहा हूँ, उसमें सिंध गेम्स में एक गोल्ड मेडल लिया कराची के लिए, फिर वो सिलसिला चलता रहा।
پھر وہ سندھ کے لیے ایک گولڈ میڈل آ گیا نیشنل گیمز میں. اس سے پہلے میں فٹ بال کھیل رہا تھا, اور فٹ بال سے پہلے میں ٹینس کھیل رہا تھا. تو میرے والد صاحب نے جو ہے مجھ میں ایک ہی چیز بچپن سے ایک چیز سکھائی ہے کہ بس صرف جو بھی کرو لائف میں, بس ایک چیز کرو کہ اپنا جو آج ہے وہ اپنے گزرے ہوئے کل سے بہتر بناؤ. جو بھی کرو اس میں ایکسیل کرو, ڈزنٹ میٹر واٹ یو ڈو. چلیں اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کیونکہ سائیکلنگ میں ورلڈ سائیکلنگ میں بھی چیمپئن شپ میں حصہ لیا تھا, تو وہاں پر آپ نے پاکستان کے لیے کیا کارنامہ انجام دیا تھا, کس رینکنگ پہ آئے تھے؟ دیکھیں جب کوئی بھی کھلاڑی اپنے پہلے کمپٹیشن میں کوئی بہت اچھا رزلٹ نہیں لیتا, بٹ بہت اچھا ایکسپیرینس ضرور لیتا ہے. اس ایکسپیرینس کو وہ واپس آ کے پروسیس کرتا ہے, اپنی غلطیوں کو سدھارتا ہے, اور اگلی دفعہ بہتر پرفارمنس کی توقع رکھتا ہے. یعنی وہ ایکسپیرینس ایشین روڈ سائیکلنگ میں تم نے بھرپور طور پر فائدہ اٹھایا؟ جی ورلڈ چیمپئن شپ میں میری کارکردگی کوئی بہت ہی امیزنگ نہیں تھی, اور وہ میرا پہلا انٹرنیشنل کمپٹیشن تھا, اور وہ 100th اینیورسری تھی ورلڈ چیمپئن شپس کی. یعنی کہ یورپ میں 100 سال سے ورلڈ چیمپئن شپس دنیا میں منعقد کی جا رہی ہیں, اور وہ 100th اینیورسری تھی. بیلجیم میں یہ چیمپئن شپ ہوئی تھی, اور اس میں رات کو 10 بجے فلائٹ تھی, اور دوپہر 3 بجے تک ویزا کا کوئی پتہ نہیں تھا کہ لگا ہے یا نہیں لگا. تو اس قسم کے حالات اور اس قسم کی اسٹرگلز اور یہ جو ڈیلی بیسس پہ ہم فیس کر رہے ہوتے ہیں, وہ ایک پوری ایک جرنی ہے, داستان ہوتی ہے جو ایک کھلاڑی فیس کرتا ہے. اور اس ایکسپیرینس کو لے کے پھر ایشین چیمپئن شپ میں ہم تاجکستان گئے, اس کے اگلے سال پھر تھائی لینڈ گئے, اور پھر اس دفعہ قزاقستان میں تھا. اللہ کو یہ منظور تھا تو اس مرتبہ رزلٹ آ گیا. چلیں ساتھ ساتھ, کیونکہ آپ تھوڑے دیر قبل کہہ رہے تھے کہ وائف سے سیکھا اور پھر یہ کارنامہ انجام دیا, آگے خود شوق پیدا کر خواتین کو کس طرح دیکھ رہے ہیں روڈ سائیکلنگ کے اندر؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان میں بھی بڑا جذبہ پایا جا رہا ہے, خواتین کے اندر بھی. جی بالکل, مردوں کے شانہ بشانہ ہے. ہماری جو خواتین ہیں وہ کسی سے پیچھے نہیں ہیں, اور سوشل سٹگماز اور ساری مشکلات کے باوجود جتنی ایک ہمارے ہاں ایک نارملی خواتین ہاؤس وائفز ہوتی ہیں, ان ساری چیزوں کو وہ بریو کرنے کے باوجود وہ نکل رہی ہیں اور ٹریننگ کر رہی ہیں. اور یہ جو ہم ورلڈ چیمپئن شپس میں گئے تھے, تو وہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی بار 2 خواتین پاکستان کی نمائندگی کرنے ورلڈ چیمپئن شپس میں گئیں, اور وہاں پر جو ورلڈ سائیکلنگ باڈی تھی اس نے ایک اسپیشلی پوسٹ کیا اس کے بارے میں کہ پاکستان سے 2 خواتین آئی ہیں, اور پاکستان کا اتنا وہاں پر چرچا ہوا. اور یہاں تک کہ ان کا جو ٹاپ میڈیا آؤٹلیٹس تھے, انہوں نے اسپیشلی ہم سے ٹائم لے کے ہمارا انٹرویو کیا, اور وہ انٹرویو اگلے دن ہر اخبار میں شائع ہوا. اور یہاں تک کہ ہم کسی اور شہر میں بیلجیم کے گئے, ایونٹ ختم ہو چکا تھا, ہم نے کہا چلیں یہاں رستے میں ایک شہر ہے, اس میں کچھ دکانیں ضرور جاتے ہیں. آپ یقین کیجئے وہاں پر اس دکان والے نے ہمیں کہا یہ دیکھو میں تمہاری خبر ہی پڑھا تھا تصویر میں, I just saw you on the news. بہت ملک کا. اور میں آپ کو بتاؤں یورپ میں ہم سے ڈنر ہم نے کہیں کیا, لیکن ہم نے پاکستان کے کلرز پہنے ہوئے تھے, تو انہوں نے کہا پاکستان سے سائیکلسٹ آئے ہوئے, وہاں لوکلز نے گوروں نے ہم سے ڈنر کے پیسے نہیں لیے. اتنا وہاں کریز ہے. اور جب وہ ورلڈ چیمپئن شپ میں کر رہا تھا, 43 کلومیٹر کا کورس تھا, اور 1 سینٹی میٹر بھی ایسا نہیں تھا جس پہ لوگ نہ کھڑے ہوئے ہوں. 43 کلومیٹرز تک ہیومن چین سمجھیں آپ, اور وہ جو ان کا جذبہ اور ولولہ. اور وہاں پہ سائیکلسٹ اتنے بڑے سیلیبریٹیز ہیں کہ جتنے پاکستان میں کرکٹرز نہیں ہوں گے اتنے اس سے زیادہ بڑے وہاں پر, اور وہ اتنا سیلیبریٹ کرتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں بیلجیم میں اتنا سا ہے بیلجیم, زیادہ سائیکلز ہیں جو کہ انڈیا, پاکستان, سری لنکا میں کمبائنڈ اتنی سائیکلیں نہیں جتنی صرف بیلجیم اکیلے میں سائیکل. بالکل, بڑی اچھی داستان آج علی الیاس ہمیں سنا رہے تھے اپنی, اور انہوں نے واقعی پاکستان کا جو فخر ہے دنیا بھر میں جو ہے روشن کیا اپنے نام سے, اپنے کارنامے سے, اور سائیکلنگ کے اندر پاکستان کے لیے ٹائٹل جیتا. اقبال میمن صاحب آپ کا شکریہ, عارف وحید خان صاحب آپ کا شکریہ, علی الیاس آپ کا بہت بہت شکریہ. پروگرام کا اختتام کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان میں کھیل اور کھلاڑی ترقی کرتے رہیں, اور پاکستان کا سبز ہلالی پرچم دنیا بھر میں روشن رہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان شہزادہ معین کو اجازت دیں. پاکستان زندہ باد.